أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: الدنيا دار من لا دار له، ومال من لا مال له، ولها يجمع من لا أقل له. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: الدنيا مسعى وخير متاعها صالحة، أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. انسان اپنی زندگی میں، اس جہان میں ایک دفعہ آتا ہے، ایک دفعہ مرتا ہے، کچھ دن اس کے لیے چند لوگ آنسو بہاتے ہیں، مٹی میں دباتے ہیں، پھر گردش زمانہ، موسم کی بارشیں اور تند و تیز ہوائیں اس کی قبر کا بھی نشان مٹا دیتی ہیں، پھر ویسے مٹی ہوئی داستان بن جاتا ہے، ایسی بھولی ہوئی داستان ہوتا ہے، ایک گزرا ہوا داستان بھی نہیں رہتا، ایک خیال بن جاتا ہے، اور ایک نئی نسل وہاں جگہ لے لیتی ہے، شکلیں بھول جاتی ہیں، رنگ روپ سارے کے سارے بکھر جاتے ہیں، اور جانے والوں کو، پیچھے رہنے والے کبھی یاد نہیں کیا کرتے. اسی طرح اس جہان کا ایک انداز ہے. صبح ہو کر جب شام میں بدلتی ہے، یار آپ لوگ کہاں سے ہیں؟ اچھا اچھا اچھا. صبح جب ہوتی ہے تو اس کے پیچھے پیچھے شام کا ڈر لگا ہوتا ہے. سورج اپنی آب و تاب کے ساتھ اپنے حسن کی ضیا پاشیاں کر رہا ہوتا ہے، ساتھ ہی ساتھ اسے شام کے وقت اپنے سیاہ ہونے کا ڈر بھی لگا ہوتا ہے. چودھویں کا چاند بہت اتراتا ہے، فخر کرتا ہے، میری روشنی دیکھو، میرا جمال دیکھو، لیکن کہیں اندر میں اسے یہ خوف لگا ہوتا ہے، کل میں پورا نہیں ہوں گا، تھوڑا ہو جاؤں گا، اگلے دن اور کم، اگلے دن اور کم، پھر بالکل میرا ایک نشان ہی رہ جائے گا، پھر افق وہ بھی نگل جائے گا. تاروں بھری رات اپنے اوپر بڑی نازاں ہوتی ہے، سورج کی ایک کرن سارا حسن اس سے چھین لیتی ہے. کھلے ہوئے بہار کے پھول بڑے خوش باش نظر آتے ہیں، مچلتے ہیں، ایک ہوا کا جھونکا ان کو بکھیر کے رکھ دیتا ہے اور وہ مسلی ہوئی کلیاں بن جاتے ہیں، گری ہوئی پتیاں بن جاتے ہیں، اور خزاں اپنے آ کے ڈیرے لگا لیتی ہے. ایک لڑکا ایک لڑکی گھنٹوں اپنے چہرے کو شیشے کے سامنے کھڑے ہو کے دیکھتا ہے، میں کیسا لگ رہا ہوں، میں کیسی لگ رہی ہوں، یہ کپڑا مجھے کیسا لگ رہا ہے، یہ لباس مجھے کیسا لگ رہا ہے، یہ رنگ مجھے کیسا لگ رہا ہے. اپنے آپ کو دیکھ دیکھ کے خوش ہونا. چند صبحیں گزرتی ہیں، چند شامیں گزرتی ہیں، وہی چہرہ ہے، اپنی شکل کو آپ پہچاننے سے انکار ہو رہا ہے. نہیں نہیں نہیں، یہ میں نہیں، نہیں اللہ کی قسم تو ہی ہے. پر اس زمانے کی ریت یہی ہے کہ وہ حسن والوں سے حسن چھین لیتا ہے، مال والوں کا مال چلا جاتا ہے، اقتدار والوں کے تخت الٹ جاتے ہیں. نوجوان جوانیاں وہ بڑھاپے کے بے رحم شکنجے میں آ کر بالکل وہ تباہ و برباد ہو جاتی ہیں، بہار کو خزاں لے جاتی ہے، زندگی پہ موت حملہ آور ہوتی ہے،
ملے خاک میں اہل شان کیسے کیسے ہوئے نامور بے نشان کیسے کیسے زمین کھا گئی آسمان کیسے کیسے اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا اسی سے سکندر صفات بہارا ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹ سارا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا جوانی دیوانہ کر دیتی ہے نہ پہلی یاد رہتی ہے نہ انتہا اور آخری یاد رہتا ہے ایک پاگل پن کا دور ہوتا ہے تو کہنے والا کہہ رہا ہے جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا پھر کیا ہوا کہ بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا پھر کیا ہوگا اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا اجل عربی میں موت کو کہتے ہیں تو پھر کیا ہوگا کہ پھر وہ راوی کے کنارے ایک ٹوٹا سا مکان ہے دن کو بھی جہاں سب شب کی سیاہی کا سما ہے کہتے ہیں یہ آرام گہے نور جہاں ہے اپنے زمانے کی حسین ترین خاتون اللہ ساری چیزیں کم ہی لوگوں میں جمع کرتا ہے نور جہاں میں ساری چیزیں جمع کر دیں وہ حسین ترین خاتون وہ ملکہ نور جہاں وہ جہانگیر پہ بھی راج کرنے والی وہ ہند کے تخت پر بیٹھنے والی اس کے اشاروں پہ لاکھوں انسان گردنیں جھکا رہے اور رزق بھی حسن بھی خاندان بھی بادشاہت بھی لیکن کہنے والے نے کیا کہا راوی کے کنارے ایک ٹوٹا سا مکان ہے اب تو حکومت نے کچھ ٹوٹے مکان کو جوڑ دیا ہے میں ایک دفعہ جب کالج پڑھتا تھا تو میں گیا تھا وہاں دیکھنے کے لیے تو رب کی قسم وہ ٹوٹا ہی تھا دونوں ماں بیٹیاں سوئی پن لاڈلی بیگم نور جہاں وہ نام تو اس کا کچھ اور تھا لاڈلی مشہور تھی اس کے نور جہاں کے لاڈ کی وجہ سے دونوں ماں بیٹیاں پڑی ہیں وہ دن کو بھی جہاں شب کی سیاہی کا سما ہے دن میں بھی خوفناک اندھیرا تھا طبیعت گھبرا گئی جلدی سے باہر نکل آئے کون ہے یہ کیا ہے یہ کہتے ہیں یہ آرام گہے نور جہاں ہے جس کے نام کا ڈنکا ہند میں بجتا تھا اس کا اپنا مزار اس پہ آنسو بہاتا ہے اور گزرگاہ سے گزرنے والے مسافر اسے دیکھ کر عبرت کی نظر سے دیکھتے ہیں یہی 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 اس ظالم دنیا کا نظام ہے اس سے کوئی نہیں نکل سکتا میری عزیزو یہ دھوکے کا گھر ہے اس سے وہی سلامتی سے پار نکلے گا جو اس کے دھوکے کو پہچان کر اپنی آخرت کے لیے سامان اکٹھا کرے گا ہم خود آئے نہیں ہیں کسی نے بھیجا ہے ہم مرنا بھی نہیں چاہتے کوئی مار دے گا کہنے والے کہتے رہیں گے مجھے بچاؤ مجھے بچاؤ اور مرنے والا کہتا رہے گا فلولا فلولا ان کنتم غیر مدینین ترجعونها ان کنتم صادقین بچا سکتے ہو تو بچا کے دکھاؤ نہیں ہو سکتا موت کا وار بے خطا ہوتا ہے کوئی مرتے مرتے نہیں بچتا سارے ہی بچتے بچتے مر جاتے ہیں موت جب وار کرتی ہے کبھی خطا نہیں جاتا وَإِذَا الْمَنِيَّةُ أَنْشَبَتْ أَظْفَارَهَا أَلْفَيْتَ كُلَّ تَمِيمَةٍ لَا تَنْفَعُ موت پنجے گاڑتی ہے تو ساری تدبیریں بیکار ہو جاتی ہیں تو میرے عزیزو یہ دنیا رہنے کی جگہ نہیں ہے ہر چیز زوال زوال کا اعلان کرتی ہے ہر چیز پکار پکار کے ڈھل جانے کا اعلان کرتی ہے چمکتے سورج کو چند گھڑیوں کے بعد دیکھو جب وہ مغرب میں دم توڑ رہا ہوتا ہے تاروں بھری رات کو سورج کی پہلی کرن کے ساتھ دیکھو جب تاروں کا حسن وہ ختم اور تمام ہو رہا ہوتا ہے چودہویں کے چاند کے بعد بیس کی رات کا بھی چاند دیکھو جب وہ دم توڑنے کے قریب آ چکا ہوتا ہے
آج کی شکلیں اور ہیں، چند سال کے بعد شکلیں اور ہوں گی. پھر جنہوں نے پالا پوسا، جن گھروں کی ایک ایک اینٹ سے جی لگا، جب جان نکلے گی وہیں سے اٹھا کر لوگ مٹی کے دیس میں چھوڑ دیں گے. مٹی کی چادر ہوگی، مٹی کا گھر ہوگا، اندھیر کا راج ہوگا، تنہائیاں اور وحشتیں موت قیامت تک کی ساتھی ہوں گی. وہاں جو کامیاب ہوا وہ کامیاب ہے، وہاں جو ناکام ہوا وہ ناکام ہے. یہ زندگی ایک دھوکہ ہے، یہ ایک بتانے والا آج کوئی نہیں ہے. یہ ماں باپ بتاتے تھے، وہ بھی بہہ گئے. یہ کالج اسکولوں میں ذہن بنایا جاتا تھا، وہاں بھی مادہ پرستی ماحول میں کچھ کتابیں مل جایا کرتی تھیں، جن سے جن کو پڑھ کر کچھ آخرت یاد آتی تھی، وہ بھی ناپید ہو گئیں. چاروں طرف مغرب کی تعظیم نے ایسا حملہ کیا ہے کہ ہم سے ہمارا سب کچھ چھین لیا ہے. ہم لٹا ہوا قافلہ ہیں عزیزو، ہم لٹے ہوئے مسافر ہیں. جس بچی کا، ہائے ہائے، جس معاشرے کا، جس بچے کا کوئی آگے زندگی کا مقصد نہ رہا ہو، وہ لٹا ہوا قافلہ ہے. ہر مسافر چلنے سے پہلے سوچتا ہے، میں کہاں جا رہا ہوں، مجھے کیا کرنا ہے، میری منزل کیا ہے. آج کی دنیا ایسے نادان انسانوں کا قافلہ ہے جنہیں یہ نہیں پتا کہ میری زندگی کا مقصد کیا ہے، مجھے کس نے بنایا، مجھے کیوں بنایا، مجھے مار کے وہ کہاں لے جا رہا ہے. میں نے تو نہیں کہا تھا مجھے بھیجو، اس نے مجھے بھیجا. میں تو نہیں چاہتا میں مر جاؤں، وہ مجھے مارے گا. میں نہیں چاہتا ہوں مٹی میں جا کے منو مٹی تلے سو جاؤں، پر مجھے اگلے پھینک کے آ جائیں گے. میں یہ سب کچھ نہیں چاہتا، پھر بھی یہ ہو رہا ہے، میرے ساتھ بھی ہو جائے گا. تو عقل کا تقاضا یہ ہے کہ میں سوچوں تو صحیح کہ میں آیا کیوں ہوں، مجھے بھیجا کس نے ہے. میری زندگی کا سب سے پہلا سوال یہ ہے، میرا پہلا علم یہ ہے کہ میرا خالق کون ہے. اس کا جواب سائنس نہیں دے سکتی، سائنس تو خود میرا آپ کا بنایا ہوا علم ہے. اس کا جواب وہ دے سکتا ہے جس نے ہمیں بنایا. تو وہ کہتا ہے، واللہ خلقکم من تراب ثم من نطفۃ، میں نے تمہیں بنایا. کس نے؟ اللہ نے. کہاں سے؟ مٹی سے. مٹی کو کیا کیا؟ ثم خلقنا نطفۃ علقہ، ایک پانی بنایا. پانی کو کیا کیا؟ فخلقنا نطفۃ علقہ، ایک جونک بنایا. جونک کو کیا کیا؟ فخلقنا العلقۃ مضغہ، ایک لوتھڑا بنایا. لوتھڑے کو کیا کیا؟ فخلقنا المضغۃ عظامہ، اس میں ہڈیوں کو پرویا. ہڈیوں کے ساتھ کیا کیا؟ فکسونا العظام لحما، اس پر گوشت چڑھایا. پھر کیا کیا؟ ثم انشأناہ خلقا آخر، پھر اسے ایک خوبصورت شکل دی. کیسی دی؟ الم نجعل له عینین، آنکھیں، ولسانا زبان، وشفتین، اور ہونٹ. یہ سارے کا سارا اللہ تعالی نے اندھیروں میں بنایا. ثم السبیل یسرا، دنیا میں لے کر آیا. ثم اماتا، پھر موت کا بے خطا وار کروایا. فاقبرا، پھر قبر میں ڈالا. ثم اذا شاء انشرا، پھر ایک دن آئے گا اور آواز آئے گی اور مجھے اور آپ کو اٹھایا جائے گا. میرے عزیزو، اپنے آپ کو غفلت سے نکالو. ہم کھیل کود کے لیے نہیں ہیں، ہم گانے سننے کے لیے نہیں آئے، ہم موسیقی سے جی بہلانے نہیں آئے. یہ مغرب کے گندے انڈے ہیں، انہیں کہیں پھینک دو، انہیں کہیں دبا دو. تمہیں نسبت اللہ اس کے رسول کے ساتھ ہے. وہ زندگی پڑھو جو تمہیں کنارے لگائے، وہ زندگی اپناؤ جو تمہیں اللہ کے دربار میں سرخرو کرے. ہم اس گندی تہذیب سے بیزار ہیں. جو بیٹی کے سر سے دوپٹہ اتار دے، جو گرل فرینڈ بوائے فرینڈ کی گندی تہذیب کو رواج دے دے، جہاں ماں کا تقدس اٹھ جائے، جہاں بیویوں کا تقدس اٹھ جائے، جہاں بیٹی بیٹی نہ رہے، ماں ماں نہ رہے، بہن بہن نہ رہے، بیوی بیوی نہ رہے، باپ باپ نہ رہے، بھائی بھائی نہ رہے، وہ تہذیب نہیں ہے. وہ ایک پرپیچ گھنا جنگل ہے
جس میں گزر اتر کر انسانیت گم ہو جاتی ہے، سسک سسک کے مر جانا اس کا مقدر بن جاتا ہے. اس کا نام نئی روشنی نہیں ہے، یہ اندھیرے ہیں، یہ پرانے اندھیرے ہیں. روشنی کا آفتاب آج سے 1400 سال پہلے مکے کی چوٹیوں پر طلوع ہوا تھا. روشنی کا مہتاب آج سے 1425 برس پہلے وہ مکے کی اور مدینے کی وادیوں میں چمک چمکا تھا. اس کے نور کی روشنیاں آج بھی اسی طرح ہیں. وہ روشنیاں کہیں سے ڈھونڈ کے لاؤ، وہ تہذیب اور تعلیم کہیں سے لے کر آؤ جو تمہیں بتائے کہ تمہارا بنانے والا کون ہے. واللہ خلقکم من تراب، مٹی سے بنایا. زمین آسمان خود بخود نہیں بنے ڈارون تھیوری کے مطابق، بلکہ میرا اللہ کہتا ہے، اللہ کہتا ہے ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام، تمہارا رب اللہ جس نے تمہیں مٹی سے بنایا، اسی نے زمین کو بچھایا، اسی نے آسمان کو اٹھایا، یرسل الریاح اسی نے ہواؤں کو چلایا، الشمس والقمر دائبین اسی نے چاند اور سورج کو حرکت دی، اور اسی نے والارض بساطا اسی نے زمین کو بچھونا بنا کے تمہارے قدموں تلے روندنے کے لیے مہیا کر دیا. هذا عذب فرات سائغ شرابه اسی نے میٹھا پانی تمہارے لیے مہیا کیا، وہذا ملح اجاج اسی نے کڑوا پانی تمہارے لیے مہیا کیا. کڑوا پانی بھی نعمت، میٹھا پانی بھی نعمت. میٹھا پانی نہ ہوتا تو سسک سسک کے پیاسے مر جاتے. کڑوا پانی سمندر کا نہ ہوتا، اور یہ سمندر کا پانی اگر میٹھا ہوتا یہ بدبودار ہو جاتا، اس میں تعفن پیدا ہوتا، اور اس کی غلاظت سے بھری ہوئی ہوائیں جب چلتی تو 6 براعظم میں کوئی انسان زندہ نہ رہ سکتا. ایک گندا تالاب سارے محلے کو بیمار کر دیتا ہے. سات سمندر کی گندی ہوائیں جب چلتی تو کوئی سانس نہ لے سکتا. تو میرے اللہ نے اس کو بھی بطور احسان بتایا. ھذا ملح اجاج، شکر کرو اس رب کا جس نے سمندر تمہیں کڑوے کر کے دے دیے اور نلکے کا پانی میٹھا کر کے دے دیا. اس کو پیو اور اس سے تمہارے لیے سب بارشوں کا نظام چلے گا، بادل بنیں گے، ہوائیں چلیں گی، ان کو کندھے پہ اٹھائیں گی، فیصلہ باد لائیں گی، پھر دھیمی دھیمی اللہ تعالیٰ بارش فرمائے گا، زمین زندہ ہوگی، تم زندہ ہوگے، روحیں بھی دھل جائیں گی، جان بھی دھل جائے گی، بدن بھی دھل جائیں گے، درخت بھی دھل جائیں گے. تمہاری زندگی کا سامان بنانے والا اللہ ہے، اس نے مشرق اور مغرب، شمال اور جنوب کے کائناتی نقشے قائم فرمائے. للہ المشرق والمغرب، مشرق بھی اللہ کا، مغرب بھی اللہ کا. اینما تولو فثم وجہ اللہ، یاد رکھو ہاں بھی دیکھو گے اللہ کو سامنے پاؤ گے. بند کمروں میں، اندھیر کمروں میں، کنڈی لگے ہوئے کمروں میں ایک آدمی رشوت لے رہا ہے، میرا اللہ کہہ رہا ہے میں دیکھ رہا ہوں. ایک لڑکی ناچ رہی ہے، میرا اللہ کہہ رہا ہے میں دیکھ رہا ہوں. ایک شراب کی محفل ہے، میرا اللہ کہتا ہے میں دیکھ رہا ہوں. ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معاهم أينما كانوا. میرے بندو، میری بندیو، ہوش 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 میں آؤ. تمہارا رب سویا نہیں ہے، غافل نہیں ہے، جاہل نہیں ہے، دیکھ رہا ہے. رات کی تہجد پڑھنے والی کو بھی دیکھ رہا ہے، رات کے ناچنے والی کو بھی دیکھ رہا ہے. ہوٹلوں کی محفلیں بھی اس کے سامنے، مسلح کی آہیں اور آنسو بھی اس کے سامنے. قرآن کی تلاوت بھی سنتا ہے اور گانے کی لے بھی سنتا ہے. قرآن کی تلاوت پر بہتے ہوئے آنسو دیکھتا ہے اور ناچ گانے پر تھرکتے ہوئے بدن بھی دیکھتا ہے. ایک دن اللہ آئے گا اور اعلان کرے گا، وامتاز الجوم ایوہ المجرمون، اے مجرم آج الگ ہو جاؤ. جرم کی انتہا کا نام قیامت ہے. جب زمین کپ کپائے گی، آسمان تھر تھرائے گا، پہاڑ ریزہ ہو جائیں گے، پانیوں میں آگ لگ جائے گی، جیدار بھی مر جائیں گے، بے جان بھی مر جائیں گے. اذا السماء انفطرت، آسمان پھٹا. واذا الكواكب انتثرت، ستارے ٹوٹے. واذا البحار فجرت، سمندر ابل پڑے. واذا البحار سجرت، سمندروں میں آگ لگ گئی. واذا الارض مدت، زمین پھیلتی چلی گئی. وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ،
اندر کا باہر باہر کا اندر اور وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ پہاڑ ریزہ ریزہ دھنی ہوئی روئی کی طرح اڑا دیے گئے اور ساری کائنات پر اللہ نے حکم دے دیا موت دے دو ایسا یہی وقت ہوگا قیامت کا جب قیامت آئے گی اسی وقت میں وہ ایک دن چھپا ہوا ہے ایسے ہی سورج نکلے گا ایسے ہی رات گزشتہ ڈھلے گی اسی طرح بچے اپنے بستروں سے نکلیں گے مائیں چولے گرم کر رہی ہوں گی باپ دکانوں کو بھاگ رہے ہوں گے منڈیوں کے تالے کھل رہے ہوں گے زمینوں میں ہل چل رہے ہوں گے گندم کا کپاس کا جو بھی موسم ہوگا اس کا بیج بکھیرا جا رہا ہوگا ایوان شاہی سج رہے ہوں گے گجرے باراتیوں بارات وہ دلہا اور دلہن کے لیے انتظار میں جمع ہو رہی ہوگی اور ڈھولک اور ڈھول اور یہ سب کچھ اسی طرح جو آج ہوتا ہے وہ ہو رہا ہوگا ایک دم فَإِذَا جَاءَتِ التَّامَّةُ الْكُبْرَى فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ ایک آواز آئے گی میرے نبی نے اتنا نقشہ کھینچا کہ دکاندار نے کپڑا کھولا ہوگا اور وہ میٹر یا گز کے ساتھ اس کو ناپ رہا ہوگا اور ادھر گاہک نے بٹوا نکال کے جیب سے پیسے نکال کے ان کو گننا شروع کیا ہوگا اور وہ ناپ کر کینچیو ڈالے گا اور وہ پیسے آگے بڑھانے کے لیے ہاتھ آگے کرے گا کہ ایک دم ایک دھماکہ ہوگا اور کینچی گر جائے گی پیسے اڑ جائیں گے جھاڑو گر جائیں گے مائیں بچوں کو ناشتہ کروا رہی اسکول بھیجنے کے لیے نوالے منہ میں جانے کی بجائے زمین پہ گر جائیں گے اور بچیاں اے ہے کوئی وردی پہن رہی ہے کوئی پہن چکی ہے کوئی بستہ اٹھا رہی ہے کوئی اٹھا چکی ہے بستے بکھر جائیں گے آنچل اڑ جائیں گے مائیں نا آشنا ہو جائیں گی باپ پہچاننے سے انکار کر دیں گے ہر انسان بھاگے گا یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ بھائی سے ماں بیٹی سے بیٹا ماں سے میاں بیوی سے بیوی خاوند سے دوست سے بھرے گھر چھوڑ کے لوگ بھاگیں گے کہ چھتیں اوپر آ رہی ہیں شیر دھاڑنا بھول جائیں گے ہاتھی چنگھاڑنا بھول جائیں گے بھیڑیے غرانا بھول جائیں گے سانپ پھنکارنا بھول جائیں گے عقاب جھپٹنا بھول جائیں گے اب پانی اپنی روانی بھولے گا پہاڑ اپنی سختی بھولے گا پھول اپنا کھلنا بھولیں گے اور مکین اپنے مکان بھول جائیں گے بھاگیں گے جنات سامنے آ جائیں ابھی تو نظر نہیں آ رہے لیکن اس وقت سب سامنے آ جائیں گے اور موت کا بے رحم پنجہ بے رحم وار کو ادھر گرا کو ادھر گرا کو ادھر گرا گھر ٹوٹے آگ لگی پہاڑ ریزہ ریزہ ایک حکم کے ساتھ ساری انسانیت مر جائے گی رونے والا کوئی نہ ہوگا دفن کرنے والا کوئی نہ ہوگا زمین کی دراڑوں میں غائب ہوتے چلے جائیں گے پہلا آسمان موت کے دھماکے سے اڑ جائے گا پھر دوسرا پھر تیسرا پھر چوتھا پھر پانچواں پھر چھٹا پھر ساتواں آسمان زیر و زبر ملک الموت آج پسینے پسینے ہو رہا ہے ہوتا نہیں ویسے ہی کہہ رہا ہوں پسینے پسینے ہو رہا ہے کہ آج کام بہت پڑ گیا ہے سارے دنیا کی جانداروں کی جان نکالنی ہے اور پھر میرا اللہ کہے گا عرش کے فرشتے مر جاؤ وہ گریں گے پھر اللہ کہے گا جبریل اور میکائیل مر جاؤ تو اللہ کا عرش ان کی سفارش کرے گا یا اللہ ان کو بچاؤ تو میرا اللہ کہے گا اسکت فقط کتبت الموت علی من کان تحت عرشی چپ رہو میرے عرش کے نیچے سب کے لیے موت ہے پھر جبریل اور میکائیل مریں گے پھر اسرافیل مرے گا پھر اوپر اللہ پوچھے گا کون باقی تو کپ کپاتی ٹانگوں کے ساتھ لڑکھڑاتی زبان کے ساتھ وہ کہے گا وہ ملک الموت کہے گا میرے مولا اوپر تو باقی نیچے تیرا یہ غلام باقی تو اللہ کہے گا موت مر جا تو بھی آج موت کا ذائقہ چکھ
ایک چیخ کے ساتھ ملک الموت مر جائے گا، یہ اس دنیا کا انجام ہے۔ مسلمان مرد ہو یا عورت، بیٹا ہو یا بیٹی، وہ دیوانوں کی طرح زندگی نہیں گزارتے، ان کے سامنے منزل ہے۔ مسافر شب سے چلتے ہیں، جو جانا دور ہوتا ہے انہیں اپنی آخرت کے لیے زاد راہ اکٹھا کرنا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، سوری کائنات کو موت دے کر کہے گا، من کان لی شریکن فلیاتے، کوئی ہے میرے مقابل تو آؤ، کوئی شریک لاؤ۔ پھر دوسری دفعہ، پھر تیسری دفعہ، پھر زمین آسمان کو جھٹکا دے کر کہے گا، ان الملک، میں ہوں بادشاہ۔ پھر دوسرا جھٹکا دے کر کہے گا، ان القدوس السلام المؤمن، میں ہوں قدوس السلام المؤمن۔ پھر تیسرا جھٹکا دے کر کہے گا، ان المهيمن العزیز الجبار المتکبر، میں ہوں مهيمن عزیز جبار متکبر۔ آئے ہائے، پھر کہے گا، این الملوک، بادشاہ کہاں ہیں؟ این الجبارون، ظالم کہاں ہیں؟ این المتکبرون، ایڑی مار کے چلنے والے، حسن و جمال پہ نخرے دکھانے والے، مال دولت کے غرور میں کسی کو خاطر میں نہ لانے والے، کہاں چلے گئے؟ اینہم اینہم، کہاں ہیں؟ لمن الملک اليوم، آج کس کی بادشاہی ہے؟ کوئی جواب دینے والا نہ ہوگا، تو پھر میرا اللہ کہے گا، للہ الواحد القہار، آج اکیلے اللہ کی بادشاہی ہے۔ انی بدأت بالدنیا ولم تکن شیئا وانا الذی اعیدها، میرے بندو اور بندیو، تم کچھ نہ تھے، میں نے تمہیں بنایا، پھر میں نے اسی طرح تمہیں مار دیا، اب میں تمہیں دوبارہ زندہ کروں گا۔ ایک ایک کو جنت میں جانا ہے، اور ایک کو آگ کے شولوں میں جلنا ہے۔ نہ آگ میں جانے والے مر سکتے ہیں، نہ جنت میں جانے والے مر سکتے ہیں۔ اس وقت کا انتظار کرو، پھر وہ وقت آ جائے گا، پھر کیا ہوگا؟ فإنما هي زجرة واحدة، ایک آواز آئے گی، پھر کیا ہوگا؟ فإذا هم بالساهرة، پھر سارے فیصل آباد کی زمین سے نکل کے کھڑے ہو جائیں گے۔ پھر کیا ہوگا؟ فتأتون أفواجا، پھر ان کو میدان معاشر کی طرف کھینچا جائے گا۔ تین طرح کے لوگ ہوں گے، ایک وہ ہوں گے جو سواریوں پہ چل کے جا رہے ہوں گے، ایک وہ ہوں گے جو پیدل جا رہے ہوں گے، ایک وہ ہوں گے جو سر کے بل چل کے جا رہے ہوں گے۔ ملک شام سینٹر ہے روز محشر کا، یہاں سے ملک شام کوئی 2000 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، یہ پاؤں پہ چل کے بھی جائیں تو چھالے پڑ جائیں، جو سر کے بل چل کے جائیں گے ان کے ساتھ کیا ہوگا؟ صحابہ نے عرض کی، یا رسول اللہ، وہ سر کے بل کیسے چلیں گے؟ تو آپ نے فرمایا، جس اللہ نے ان کو پاؤں پہ چلایا وہی ان کو سر پہ چلائے گا۔ قبریں پھٹ رہی ہیں، کچھ لوگ نکلیں گے تو قرآن کہتا ہے، وہ کشتے کہیں گے، یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا، ہائے ہمیں قبروں سے کس نے اٹھا دیا۔ دوسرے کیا کہیں گے؟ هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون، تم ہمارا دنیا میں مذاق اڑاتے تھے نا، بڑے آئے نیک پاک، بڑے آئے حاجی نمازی، بڑی آئی پردہ دار، بڑی آئی تسبیح پڑھنے والی، جو ہوگا دیکھا جائے گا، جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ آج دیکھو، آج وہی دن ہے جو ہم تمہیں بتایا کرتے تھے، تم ہمارا مذاق اڑایا کرتے تھے، یہ وہ دن آ گیا جس کا اللہ نے وعدہ کیا تھا اور نبیوں نے سچی خبر دی تھی۔ کچھ لوگ قبروں سے نکلیں گے تو ان کا حال کیا ہوگا؟ كأنما أخشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما، ان کے چہرے کالی رات کی طرح تاریخ ہوں گے۔ اور کچھ لوگ قبر سے نکلیں گے تو ان کے چہرے کیسے ہوں گے؟ وجوه يومئذ ناعما لسعيها راضيا، ترو تازہ، حسین، جمیل، خوبصورت۔ کیسے ہوں گے؟ وجوه يومئذ مسفرا ضاحقه مستبشره، مسفرا چمکتے ہوئے، ضاحقہ ہنستے ہوئے، مستبشرہ مستبشرہ۔ تھوڑی سی میں اس کی وضاحت کروں، میک اپ کے ساتھ چہرہ چمکایا جا سکتا ہے، اور کھوکھلی مسکراہٹ کے ساتھ ہونٹوں کو سجایا جا سکتا ہے، لیکن جب اندر میں غم اترے ہوئے ہوں
تو جس کی نظر باریک ہوتی ہے وہ پہچان لیتا ہے کہ یہ مسکراتا چہرہ تو لوگوں کو دکھانے کے لیے ہے، پس پردہ تو غم نظر آ رہے ہیں۔ جس مرد عورت کے اندر میں خوشیاں اتر جائیں اور اندر سے وہ خوش ہو، اس کو عربی زبان میں کہتے ہیں استبشار، بشرا ہذا بشرا ہذا غلام، جو یوسف علیہ السلام کے نکالنے والے نے نعرہ لگایا تھا یا بشرا۔ جب خوشی اندر سے پھوٹتی ہے تو اس کو بشرا کہتے ہیں۔ اس اندر کی خوشی کے ساتھ جو چہرے پر کیفیت پیدا ہوتی ہے وہ کیفیت ہے مستبشرا۔ تو میرا اللہ یوں بتا رہا ہے کہ میں ان کے چہرے کیسے بناؤں گا، مسفرا، چمکتے ہوئے، حسن و جمال ایسا کہ آنکھ ٹک نہ سکے۔ اور کیسے ہوں گے، ضاحکا، ہنستے ہوئے۔ اور کیسے ہوں گے، ان کے اندر سے خوشیاں پھوٹ پھوٹ کے ان کے روئیں روئیں سے وہ ایسے نظر آئیں گی جیسے برسات کی بارش چاروں طرف چھا جاتی ہے اور فضا کو گھیر لیتی ہے، اس طرح خوشیوں نے ان کو گھیرا ہوا ہوگا۔ ان کے انداز ہی اور ہوں گے، ضاحکۃن مستبشرا۔ دوسرے کیسے ہوں گے، وجوہ یومئذ علیہا غبرا ترہقہا قطرا۔ کچھ چہرے ایسے ہوں گے، یہاں میک اپ ہوتا ہے، سرخ سرخ چیزیں ملا کر ایک رنگ بنایا جاتا ہے، اور نافرمانوں کے لیے تارکول، آپ نے دیکھا ہوگا سڑک پہ تارکول بچھائی جاتی ہے، لک جس کو ہم کہتے ہیں اپنی زبان، وہ ان کے چہروں پر پینٹ کر دی جائے گی اور اس کے اوپر پھر مٹی مل دی جائے گی۔ قطرا ترہقہا قطرا، غبرا ترہقہا قطرا، تارکول کا پینٹ کر کے اوپر مٹی ڈال دی جائے گی، تو اور زیادہ بدنما ہو جائیں گے، بدصورت ہو جائیں گے۔ جو عورت جتنا یہاں پردے کے ساتھ زندگی گزارے گی، جو لڑکی جتنی پردے کے ساتھ یہاں زندگی گزارے گی، قیامت کے دن اتنا ہی اس کا حسن چمکتا چلا جائے گا۔ جو جتنی یہاں پردے سے آزاد ہوگی، قیامت کے دن اتنا ہی اس کے اوپر تنگیوں کا اور مصیبتوں کا اور پریشانیوں کا دروازہ کھول دیا جائے گا۔ یہ قبر سے نکلنے کا منظر ہے۔ آگے چلو تو اللہ تعالیٰ کسی کے دائیں ہاتھ میں کتاب دے گا، اس کا پیپر سیدھے ہاتھ میں آئے گا، یہ کامیابی کی علامت، وہ کہے گا ہا امقرؤ کتابیہ، آؤ میرا پیپر پڑھو۔ کسی کے الٹے ہاتھ میں آئے گا، وہ کہے گا یا لیتنی لم موت کتابیہ، ہائے میں مر گیا، میرے ہاتھ میں یہ پیپر کیوں آ گیا، ارے موت آ جا مجھے ختم کر دے۔ پر موت مر گئی، موت آ نہیں سکتی۔ جس کے سیدھے ہاتھ میں ہے وہ نعرے لگا رہا ہے ہاں امقرؤ کتابیہ، لوگو آ جاؤ آ جاؤ، دیکھو میں پاس ہو گیا، مجھے ڈگری مل گئی، جنت کی مل گئی، کامیابی کی مل گئی۔ تو لوگ اس سے کہیں گے تو کیسے پاس ہو گیا، وہ کہے گا انی ظننت انی ملاقن حسابیہ، مجھے یقین تھا میرا اللہ میرا حساب لے گا، میں اپنے پیپر کی تیاری کرتا رہا۔ اوپر سے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے فہو فی عیشت راضیہ فی جنت عالیہ قطوفہا دانیہ کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، میرے بندے کو پاک زندگی مبارک ہو، خوبصورت زندگی مبارک ہو۔ دیکھو میرے عزیزو، وہ بھی کوئی زندگی ہے جہاں لوگ مر جاتے ہوں، وہ بھی کوئی جوانی ہے جسے بڑھاپا کھا جاتا ہو، اور وہ بھی کوئی خوشیاں ہیں جو غموں کی نظر ہو جائیں، اور وہ بھی کوئی گھر ہیں جنہیں چھوڑ کر لوگ جا کے مٹی کی چادر اوڑھ کے زیر زمین منو مٹی تلے جا کے سو جائیں۔ یہ سب کچھ ایسے ہی نظر کا فریب ہے۔ سمجھدار عقل مند بچہ بچی مرد عورت وہ ہے جو اپنے اللہ کو راضی کرے، اپنی آخرت کے لیے تیاری کرے۔ اللہ تعالیٰ نے جنت میں ایک فرشتہ پیدا کیا، جس دن وہ فرشتہ پیدا ہوا ہے اس دن سے آج تک وہ جنت والوں کے لیے زیور بنا رہا ہے۔ تمہارے سارے شوق اللہ آگے پورے کر دے گا، اور وہ سانچے جن سانچوں میں وہ زیور ڈھالا جا رہا ہے، وہ سانچا سورج کو دکھائیں تو سورج نظر نہ آئے، تو وہ زیور کیسا ہوگا جو اللہ اپنے بندیوں کو پہنائے گا۔ وحلوا اساور من فضه يحلون فيها من اساور من ذهب
وَيَلْبَسُونَ ثِيَابًا خُضْرًا سونے کے کنگن سبز ریشم کے جوڑے جن کا تانا بانا اللہ تعالیٰ کے امر کن سے نور کے دھاگے سے بنایا جائے گا اور وہ 100 جوڑے بھی پہن لے تو اس کا کوئی وزن نہ ہوگا یہاں ایک ویس کوٹ ہی پہن لو تو اس کا بھی وزن محسوس ہوتا ہے وہاں 100 جوڑے بھی پہنو گے تو اس کا وزن کوئی نہ ہوگا ہر جوڑے کا رنگ روپ دوسرے سے جدا ہوگا اب لو زندگی کا مزہ موت مر گئی صدا زندہ رہو بڑھاپے چلے گئے صدا جوان رہو بیماریاں چلی گئیں صدا صحت مند رہو فقر غربت چلی گئی صدا مالدار رہو اور کھانے کی لذتیں اٹھاؤ پاخانہ ختم کر دیا گیا پینے کی لذت اٹھاؤ پیشاب ختم کر دیا گیا جتنا کھا لے پاخانہ نہیں جتنا پی لے پیشاب نہیں اور پینے کے 3 محفلیں میرے اللہ نے لگائی ہیں ان الابرار یشربون من کاس کان مزاجہا کافورا ایک جنت کا درجہ ہے جہاں جنتی مرد عورت خود جنت کی شراب سرائیوں سے انڈیل کر گلاس میں ڈال ڈال کے پیئیں گے ایک اس سے اوپر کلاس ہے جو اعلی درجے کے لوگ ہیں یسقون فیہا کأسن کان مزاجہا زنجبیلا جہاں وہ بیٹھے ہوئے ہوں گے میاں بیوی بھائی بہن مرد عورت دو سہیلیاں اور ان کے لیے خدام آئیں گے اور ان کو ڈال ڈال کے پیش کریں گے اور ان کے لیے تشتریوں میں دھر کے ان کو آگے دیا جائے گا ان کو پیش کرنے والے غلام ہوں گے ایک درجہ سب سے اعلی ہے جو وی وی آئی پی لوگ جن کو کہا جاتا ہے دنیا کے آخرت کے وی وی آئی پی لوگ انتہائی اسپیشل جنت الفردوس کے خاص مرد عورت جہاں سقاہم ربہم شرابا طہورا جہاں اللہ خود اپنے ہاتھوں سے جام بھر کے پلائے گا کاش تمہیں یہ شوق لگے آئیں تم فاطمہ کی بیٹیاں بن کے زندگی گزارو مغرب کی بیٹی مت بنو مغرب ننگا ہو گیا ہے اس نے اپنی تہذیب کو گنوا دیا ہے میں بھی ایک چوک میں کھڑا ہوا تمہارے پاس آتے ہوئے تو یہ ایک ٹیلی فون کارڈ والوں کا بڑا اشتہار لگا ہوا ہے وہ لڑکیوں کے ناچنے کی تصویریں تو ہوتی تھیں ایک بوڑھی عورت کے ناچنے کی بھی تصویر لگی ہوئی ہے عورت اتنی بے قیمت ہو جائے گی میری بچیوں یہ آزادی نہیں ہے اللہ کی قسم او باطل چال کھیل گیا آزادی کے نام پر اس نے عورت کی عزت کو نیلام کر دیا ہے آزادی اس کا نام نہیں ہے کہ ایئر ہوسٹس بن کے 300 مسافروں کی 8 گھنٹے خدمت کرے ہر ہوسناک نظر اس کا طواف کرے کوئی اس کو کسی نظر سے دیکھے کوئی کسی نظر سے دیکھے کبھی کسی سے ٹکرائے کبھی کسی سے ٹکرائے یہ آزادی ہے یہ آزادی ہے ہمارا آسٹریلیا سے سفر ہو رہا تھا سنگاپور 8 گھنٹے کی مسلسل فلائٹ تھی اوہو بڑا جمبو جہاز اور وہ لڑکیاں ادھر بھاگ رہیں ادھر بھاگ رہیں ایک مجھے وہاں خیال آیا دوسری دفعہ ہمارا سفر نیو یارک سے تھا نیو یارک سے ہم چلے اور قاہرہ ہم اترے قاہرہ 11 گھنٹے کا مسلسل جہاز کا سفر مسلسل 11 گھنٹے ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو کے لڑکیاں بھاگ رہیں وہ لڑکے ایئر ہوسٹس بھاگ رہی ہیں اور اس کے ساتھ 350 کا مسافر جہاز ہے ہر نظر ان کو طواف بھی کرتی ہے بلاتی بھی ہے پکارتی بھی ہے یہ پاگل اور ایک لڑکی گھر بیٹھ کر اپنے خاوند کی خدمت کرتی ہے اپنے بچوں کو پالتی ہے اور اس کا خاوند اس کو باہر سے کما کے لا کے دیتا ہے اور اسے گھر میں عزت کے ساتھ رکھتا ہے اس کا نام غلامی رکھا اس کا نام آزادی رکھا ہوٹل میں وہ چائے سرو کر رہی ہے یہ آزادی ہے اور وہ کاؤنٹر پہ جنرل سٹور پر 8 گھنٹے کھڑے ہو کر وہ سارا دن تھکن سے چور ہو جاتی ہے پھر اس نے گھر جا کے کھانا خود تیار کرنا ہے وہ گھر میں اس کا خاوند کوئی نہیں بیٹھا وہ بوائے فرینڈ ہے وہ آج اس کے ساتھ ہے کل کسی اور کے ساتھ ہوگا ایک ڈرامہ رائٹر تھے اشفاق احمد خان رحمت اللہ علیہ میری ان سے اچھی دوستی تھی تو جب ایک دفعہ ہماری ان سے ملاقات ہوئی جنید جمشید نے ان دنوں تازہ تازہ گانا چھوڑا تھا توبہ کی تھی تو وہ
ابرار مجھے ملنے کے لیے، ابرار یہ جو آج کل گانے گاتے ہیں، وہ مجھے ملنے کے لیے آئے. تو ہم ایک گھر میں تھے تو وہ اشفاق صاحب کہنے لگے کہ میں اس تبلیغ کے کام سے متاثر ہوا انگلینڈ میں، کہ ہم ایک پارک میں بیٹھے تھے، ایک جماعت آئی تبلیغ والوں کی، انہوں نے آ کے مغرب کی اذان دی، نماز شروع کر دی. 15-16 لڑکیاں وہاں کھڑی تھی. ایک نماز ختم ہوئی تو لڑکیاں آگے بڑھی، تو میں نے اپنی بیوی سے کہا چلو ہم بھی چل کے سنیں یہ کیا کہتے ہیں. تو جب وہ پہنچے ہم وہاں تو وہ لڑکی نماز پڑھانے والے سے کہہ رہی تھی آپ انگلش جانتے ہیں؟ اس نے کہا جانتا ہوں. کہا آپ نے کیا کیا ہے؟ کہا ہم نے عبادت کی ہے. اس لڑکی نے کہا آج تو اتوار نہیں. انہوں نے کہا ہم دن میں 5 دفعہ پڑھتے ہیں. 5 دفعہ. مجھے نہیں پتا ان بچیوں میں کتنی ہیں جو 5 دفعہ نماز پڑھتی ہیں، شاید کمی ہوں گی. اللہ کرے تم سب کو یہ دولت نصیب ہو جائے. یاد رکھنا سجدوں میں سر رکھے بغیر نہ کبھی کسی نے اللہ کو پایا نہ پا سکتا ہے، اور سجدوں میں آنسو بہائے بغیر نہ کبھی کسی نے دل کی دولت کو سمیٹا ہے نہ کوئی سمیٹ سکتا ہے. یہ دل کا چین و سکون میرے اللہ کی قسم پیشانی کو زمین پر رگڑنے میں ہے، اور اس پیشانی پر آنسو بہانے میں ہے، باتوں سے بات نکل آتی ہے. جنید جمشید 1997 میں سب سے پہلے مجھے ملا، مجھ سے کہنے لگا مولوی صاحب ایک پاکستانی جس گلیمر کو خوابوں میں دیکھتا ہے، جس زندگی کا خواب دیکھتا ہے، وہ زندگی مجھے حاصل ہے. میرے پاس دولت بھی ہے، عزت بھی ہے، شہرت بھی ہے، چاروں طرف میری زندگی رقص کرتی ہے، لیکن اس کے باوجود میرے اندر اندھیرا ہے، خلا ہے. میں اس کے الفاظ بڑے خوبصورت، کہنے لگا میں وہ کشتی ہوں جس کا کوئی ساحل نہیں. اللہ اکبر. یہ کیا وجہ ہے؟ مجھ سے کہنے لگا یہ کیا وجہ ہے، ایسا کیوں ہے؟ میری تو ہر خواہش مجھے حاصل ہے. اور بالکل یہی بات چند لفظوں کی تبدیلی کے ساتھ مجھے سعید انور نے کہی جب وہ 3 دن کے لیے ہمارے ساتھ نکلا پہلی دفعہ. مجھ سے کہنے لگا میں یہ سوچا کرتا تھا عزت دولت اور شہرت یہ میری زندگی کا مقصد ہے، صرف 22 سال میں مجھے سب کچھ مل گیا، عزت بھی دولت بھی شہرت بھی، لیکن دل اسی طرح پریشان. 100 بار چمن مہکا 100 بار بہار آئی، دنیا کی وہی رونق دل کی وہی تنہائی. تو رونق بھی ہے بہار بھی ہے، پھر دل کیوں اداس ہے، پھر دل کیوں پریشان و غمگین ہے؟ کہ اس سوچ نے مجھے یہ مجبور کر دیا کہ میں نے مقصد کے انتخاب میں غلطی کھائی ہے. مقصد کے پانے کے بعد تو آدمی چین میں آتا ہے. مجھے اگر عزت دولت شہرت میرا مقصد ہے تو مجھے مل چکا ہے، پھر مجھے چین کیوں نہیں، پھر مجھے سکون کیوں نہیں؟ تو مجھے پتا چلا کہ نہیں نہیں، مقصد زندگی کچھ اور ہے. میں نے کہا شکر کرو تمہیں جلدی پتا چل گیا. بازے تو زندگی گزار جاتے ہیں اور انہیں موت تک نہیں ہوش رہتا کہ میں کیوں آیا تھا اور میرا کیا مقصد تھا. جو لوٹ آئے کچھ کہنا نہیں، بس دیکھنا انہیں غور سے، جنہیں منزلوں پہ خبر ہوئی کہ یہ راستہ کوئی اور تھا. چل چل تھک گئے، جب آگے پہنچے تو دیکھا غلط جگہ آ گئے، واپس مڑنے کا وقت ختم ہو چکا ہے، شام ہو چکی ہے، اندھیرے چھا چکے ہیں، اب واپس مڑنے کا راستہ نہیں ہے. شکر کرو کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایمان کی دولت عطا فرمائی. اور تم 22 سال کی، تم جلدی 30 برس کی عمر میں ہی تمہیں ہوش آ گیا کہ نہیں نہیں، میری زندگی کا مقصد کوئی اور ہے. اس نوجوان نے کہا ہم دن میں 5 نمازیں پڑھتے ہیں. اس لڑکی نے کہا یہ تو بہت زیادہ ہے. تو اس نوجوان نے کہا، لمبی خیر بات ہو جائے گی، آخری بات بتاتا ہوں. تو جب وہ بات ختم ہو گئی تو اس لڑکی نے آگے ہاتھ بڑھایا کہ اچھا خدا حافظ. تو اس نوجوان نے کہا میں آپ کو یہ ہاتھ نہیں لگا سکتا. اس لڑکی نے کہا کیوں؟ کہا یہ ہاتھ میری بیوی کی امانت ہے، یہ صرف اسی کو چھو سکتا ہے اور کسی کو نہیں چھو سکتا. تو لڑکی کھڑی تھی، اس کی چیخ نکلی اور زمین پہ گر گئی اور اس کی ہچکیاں لگ گئیں اور وہ پھوٹ پھوٹ کے رونے لگی اور کہنے لگی وہ لڑکی کتنی خوش قسمت ہے جس کے تم خامند ہو، کاش یورپ کے مرد بھی ایسے ہوتے. اور روتی ہوئی آنسو بہاتی ہوئی اٹھ کے چل دی. تو اشفاق مرحوم کہنے لگے میں نے اپنی بیوی سے کہا بانو آج وہ تبلیغ ہوئی ہے کہ لاکھوں کتابیں چھپ کر بھی وہ پیغام نہ پہنچتا
جو یہ لڑکا اپنے عمل سے پہنچا گیا. تو ہمیں ایک زندگی کا میرے عزیزو مقصد ملا ہے، اللہ ہماری منزل ہے، ہم اللہ کو سامنے رکھ کے زندگی گزارنے والے ہیں، ہم آزاد نہیں. زندگی گزارنا یہ کامیاب زندگی ہے. تو کہیں ایسا نہ ہو کہ میرا اللہ کہہ دے وم تاز الجوم ایوہ المجرمون، ان کو الگ کر دو اور مجرموں کی صف میں کھڑا کر دو، تو پھر کوئی حال نہ ہوگا. اللہ کے نبی نے کہا کتنی عورتیں ہوں گی جن کو سر کے بالوں سے فرشتے پکڑ کے گھسیٹ رہے ہوں گے، اور وہ کہیں گی ہائے ہمیں بچا لو، ہائے ہمیں بچا لو. اور کتنے مرد ہوں گے جن کے جبڑوں میں ہاتھ ڈال کر فرشتے ان کو گھسیٹ رہے ہوں گے، وہ کہیں گے ہائے ہمیں بچا لو، ہائے ہمیں بچا لو. تو اس وقت اللہ کہے گا اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم النذیر. میرے بندے یہ چند آنسو دنیا میں بہا لیتا، جو آج تو کر رہا ہے دہائیاں دے رہا ہے یہ تو دنیا میں دے لیتا، تو آج اپنے رب کی رحمت کو دیکھتا. تجھے بتانے والے بھی آئے تھے، تمہیں سمجھانے والے بھی آئے تھے، لیکن تو مذاق اڑاتا رہا، تو ان کے ساتھ مستیاں کرتا رہا. آج دیکھ ایمان والے کتنے اونچے جا رہے ہیں، جنہوں نے مجھے راضی کیا وہ کتنی بلندیوں کا سفر کر رہے ہیں، اور ان کے ساتھ میں کیا کرنے لگا ہوں. یہ کامیابی اس کو ملے گی جو اپنا سب کچھ اپنے اللہ پر لگا دے گا، وہ اپنا سب کچھ اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے طریقے پر لگا دے گا. یہ کامیابیاں اس کا مقدر ہیں. یہ زندگی چند روزہ ہے، اور آج ایک سیلاب ہے میرے عزیز و مغرب کی تہذیب کا، اس انٹرنیٹ نے اور اس ٹی وی نے اور اس میڈیا نے ہم سے ہمارا سب کچھ چھین لیا ہے، سب کچھ ہمارا چلا گیا ہے، اور سوائے اچھل کود کے، کھیل کود کے، اور زندگی کا کی کوئی منزل نہیں رہی. میں آپ سب کے سامنے یہ درخواست کرتا ہوں کہ اپنی زندگی کی منزل طے کرو، پہلے یہ سوچو اور سمجھو کہ یہ صبح، یہ شام، یہ دن، یہ رات، یہ جو گزر رہے ہیں مجھے کہاں لے جا رہے ہیں، میرا سفر کدھر کا ہے، میں کہاں جا رہی ہوں، میری آخری منزل کیا ہے، اس کے مطابق اپنی زندگی کی ترتیب بناؤ. میرے آپ کے نبی نے فرمایا الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت، سمجھدار وہ نہیں جو مشہور ہو جائے، جو عزت اور دولت کو اکٹھا کرے، سمجھدار وہ ہے جو اپنی آخرت کا سامان تیار کرے اور اپنی موت کی تیاری کرے. اس پر جو جم جائے گا وہ دنیا اور آخرت میں کامیاب ہے، جو اس سے ہٹ جائے گا وہ ہلاک و برباد ہے. فرعون جیسا ظالم بادشاہ جس نے بچے ذبح کر دیے، اس کے دربار میں ایک اس کی بیٹی کی ایک خادمہ تھی، باندھی تھی، اس نے چپکے چپکے کلمہ پڑھ لیا، وہ مسلمان ہو گئی، وہ ایمان لے آئی. ایمان ایسی دولت ہے جو چھپے نہیں چھپتا، چھپے نہیں چھپتا، وہ نظر آتا ہے، جہاں نظر آتا ہے وہاں روشنیاں پھیل جاتی. میں جب سے کالج چھوڑا میں کبھی ہوٹلوں میں نہیں گیا، یہ فائیو سٹار ہوٹل کا اس وقت ہم جایا کرتے تھے جب کوئی وہاں جانے کا نام نہیں لیا کرتا تھا. چھوٹی عمر میں لاہور چلے گئے، ماں باپ جیب میں پیسے ڈال دیتے تھے، وہ سمجھتے تھے پڑھ رہے ہیں، ہم کچھ اور کاموں میں ہوتے تھے. تو پھر اس کے بعد میں زندگی میں پہلی دفعہ گیا، ہمارے ایک دوست تھے ان کی بیٹی کی شادی تھی، تو میں کبھی نہیں جاتا ایسے موقعوں پر، اس قسم کی جگہ پر، لیکن اس نے میری اتنی منت کی کہ میں شرمندہ ہی ہو گیا. میں نے کہا اچھا بھائی میں آ جاؤں گا، اور پھر اس نے مجھے تسلی دلائی کہ وہاں سارا الگ الگ ہے، عورتوں کا انتظام الگ ہے، مردوں کا الگ ہے، پی سی لاہور میں. تو میں نے کوئی 30-32 برس کے بعد اس ہوٹل میں قدم رکھا، ماضی کے دھندلکوں میں جھانکتے جھانکتے کتنی صبحیں کتنی شامیں وہاں گزری ہوئی تھیں غفلت کی. تو میں جب وہاں سے نکلنے لگا کھانے کے بعد، تو عورتیں نکل رہی تھیں، اکثر بے پرد تھیں، تو وہاں گیلری میں مجھے کسی نے روک لیا، وہ مجھ سے بات کرنے لگ گئے، میں کھڑا ہو گیا، دائیں بائیں کچھ اور عورتیں کھڑی تھیں، اتنے میں سب کی نظر پیچھے لگی عورتوں کی بھی مردوں کی بھی. تو مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ نظریں پیچھے کیوں اٹھ رہی. کیا دیکھا، میرے قریب سے ایک خاتون گزری جو سر سے لے کر پاؤں تک مکمل برقعے میں، ہاتھوں پہ بھی دستانے تھے،
اور پاؤں میں جرابیں تھیں اور ایک بالکل سادہ سا برقع انہوں نے پہنا ہوا تھا. جب وہ گزری ہے تو ایک دم سناٹا چھا گیا سارے عورتوں پر بھی سارے مردوں پر بھی. تو مجھے اس وقت خیال آیا کہ یہ حق ہے, یہ سورج جب چمکتا ہے تو ہر ایک کو اس کی روشنی نظر آتی ہے. وہ عورت اتنے اعتماد سے گزری, ورنہ ایسے ماحول میں تو جنہوں نے پردے کیے ہوتے ہیں وہ پردے اتار دیتے, سر سے دوپٹے اتار دیتے. وہ اس میں اس طرح گزری, اوفو, سب کی نظریں شرم و حیا سے جھک گئیں. وہ عورتیں جن کے دوپٹے کہیں جا رہے تھے ان کی بھی نظریں شرم و حیا کی وجہ سے جھک گئیں. یہ مسلمان عورت کی پہچان ہے, یہ فاطمہ کی بیٹی ہے, یہ خدیجہ کی بیٹی ہے, یہ مغرب کی ننگی بیٹی نہیں ہے کہ جہاں ماں بیٹی کا تصور ختم کر دیا گیا ہے. وہ اب وہ گندگی ہماری طرف پھینکنا چاہتے ہیں, وہ ہمیں یہ گند چاٹنے پر لگانا چاہتے ہیں, اور ہم اللہ کی محنت کر رہے ہیں یا اللہ تو اس نظام کو توڑ دے. ہماری تو بے بسی ہے, ہماری بیٹیوں کے سر سے دوپٹے اتر گئے, کپڑے مختصر ہو گئے. عجب حال ہے, حیا پتہ نہیں کہاں ہی روٹ کے چلا گیا, نظر ہی نہیں آتا. پہاڑوں میں جا کے بھی ڈھونڈا وہاں بھی نہیں ملا, صحراؤں میں گئے دریاؤں میں گئے کہیں نہیں ملا. کبھی ایک صفت ہوا کرتی تھی, آج پتہ نہیں کہاں سے ملے گی, کس بازار سے ملے گی, وہ منڈیاں ہی بند ہو گئیں. جس قوم کی بچیاں ناچ گانے کو اپنا شعار اور شوق بنا لیں ان کی نسل سے اب خالد بن ولید نہیں پیدا ہو سکتے, ناچنے والے ہی پیدا ہوں گے. محمد بن قاسم نہیں پیدا ہو سکتے, طارق بن زیاد نہیں پیدا ہو سکتے. یہ جلسے جلوس نکل رہے ہیں نا توہین رسالت پر, تو مجھے اس پر اور رونا آ رہا ہے کہ یہ دیوانے کیا کر رہے ہیں, اپنی دکانیں جلا رہے ہیں, اپنے ہی گھر جلا رہے ہیں, غریب لوگوں کے موٹر سائیکل جلا رہے ہیں. مجھے صلاح الدین یاد آیا, میں بہت رویا. وہ بھی کسی ماں کا جنائی ہوا تھا. اس کے زمانے میں کرک, ایک ہمارے پاکستان میں کرک ہے, ایک اردن میں کرک ہے, اونچی پہاڑی پر وہ شہر ہے, بڑا دشوار قلعہ ہے. اس پر ایک حکمران تھا, عیسیٰ, اس کا نام تھا ریجنالڈ. تو کرک کے قریب سے قافلے گزرتے تھے حج کے, تو اس نے ایک دفعہ حاجیوں کے قافلے پہ حملہ کیا اور کہنے لگا بلاؤ اپنے محمد کو تمہاری مدد کر, اور سارے حاجیوں کو تعطیق کر دیا. اور دوسری دفعہ اس نے بحری بیڑا تیار کیا اور مدینے پر حملہ کرنے کے لیے وہ بندرگاہ تک پہنچا یمبو کی, لیکن موسمی حالات سازگار نہ تھے تو واپس ہو گیا. تو حطین کی لڑائی ہوئی ہے فلسطین میں, اس میں سارا یورپ اپنی طاقت کے ساتھ میدان میں اترا تھا, اور ادھر تنہا صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ اکیلا اس لشکر سے ٹکرایا تھا, اور انہیں اس میں ساری رومن امپائر کو شکست ہوئی تھی. تو بڑے بڑے بادشاہ اس میں گرفتار ہوئے, تو اس میں ریجنالڈ بھی گرفتار ہو کے آیا. تو کوئی 12 بادشاہ تھے ریاستوں کے جو سامنے اس کے پیش کیے گئے. تو پیاس کی شدت سے سب کا برا حال تھا, تو صلاح الدین نے سب کو پانی پیش کیا, ریجنالڈ کو نہیں پیش کیا. تو یروشلم کا جو بادشاہ تھا ہمفرے, اس نے اپنا پانی بچا کے اس کو دیا. تو صلاح الدین نے کہا یہ پانی تو دے رہا ہے, میں نہیں دے رہا ہوں. اسلام میں یہ ہے جب کسی کو پانی پلا دو تو اس پہ تم ہاتھ نہیں اٹھا سکتے, یہ امن کی نشانی ہے. تو صلاح الدین نے فوراً اسے کہا یہ ہاں یہ پانی تو نے دیا, میں نے نہیں دیا. تو پھر انہوں نے ریجنالڈ کو اسلام کی دعوت دی کہ تو مسلمان ہو جائے, میں تجھے دعوت دیتا ہوں. اس نے انکار کر دیا, کہا میں نہیں ہوتا. تو انہوں نے کہا میں نے تیرے قتل کی 2 قسم کھائی تھی, ایک جب تو مدینے پہ حملہ آور ہوا تھا تو میں نے قسم کھائی تھی میں تجھے اپنے ہاتھوں سے قتل کروں گا, اور دوسری دفعہ جب تم نے حاجیوں پہ حملہ کر کے کہا تھا بلاؤ محمد کو, تو میں نے قسم کھائی تھی کہ مجھے اللہ نے موقع دیا تو میں اپنے ہاتھ سے تیری گردن اڑاؤں گا. آج محمد کا ادنا غلام تیری اس بات پر
یہ فریضہ ادا کرنے کے لیے آ رہا ہے اور اپنی تلوار سے اس کی گردن اڑائی وہ پیچھے لٹک گئی پوری نہیں اڑی پیچھے لٹک گئی خوفناک منظر بن گیا تو سارے بادشاہوں پہ کپ کپی تاری ہو گئی تو صلاح الدین فرمانے لگے ہمارے مذہب میں یہ نہیں ہے بادشاہوں کے ساتھ ہم بادشاہوں جیسا ہی سلوک کرتے ہیں پر یہ حدود سے آگے چلا گیا تھا اب یہ مجھے یہ قصہ بھولا ہوا تھا مجھے انہی حادثوں میں انہیں ہنگاموں میں وہ یاد آیا تو بات تنہائیوں میں بیٹھ کے بے بسی کے آنسو بہ جاتے ہیں اور اس کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے ہماری ساری نسل موسیقی میں ڈوب چکی ہے جو بدن سرتال پہ تھرکتے ہوں جو بدن موسیقی کے اوپر ہلتے ہوں رقص میں آتے ہوں ان پہ کانٹے ہی اگیں گے ان پہ صلاح الدین کا پھول نہیں اگ سکتا ان میں محمد بن قاسم کے پھول نہیں اگ سکتے بانج ہو گئی ہے ہماری نسل اور یہ یورپ کا سحر ہے جو چل گیا ہے ہماری بے بسی ہے ہماری بے بسی ہے میں تو بس منت ہی کروں گا اپنے آپ کو پہچانو اپنی ہستی حیثیت کو پہچانو اپنی نسبت بدلو تمہاری نسبت یورپ کے ساتھ ہو کے اگر موت آئی بے قیمت ہو جائیں گے اگر مدینے والے کی نسبت مل گئی تو حضرت فاطمہ کے دائیں بائیں تمہیں بھی کھڑا کر دیا جائے گا حضرت خدیجہ کے دائیں بائیں تمہیں بھی کھڑا کر دیا جائے گا یہ چند دن ہیں صبر کر لو گھٹ گھٹ کے مر جانا ہی بیٹیوں کی روایت ہے مشرق کی بیٹی اس نے گھٹ گھٹ کے مرنا ہی سیکھا ہے ہاں یہ آزادی یہ آوارگی یہ مغرب کی عورت کا خاصہ ہے اور 18ویں صدی تک مغرب میں بھی کسی کوئی عورت ایسے ننگی نہ تھی اور گھر کی زندگی تھی 1792 میں لندن میں ایک عورت تھی میری وال سٹون کرافٹ اس نے آزادی نسواں پر سب سے پہلے کتاب لکھی تھی کہ عورتوں کو آزاد کیا جائے اس آزادی کا زہر ہے جو آج بھرا ہوا ہے پھر اسی لندن میں 1792 1998 200 سال گزرے کہ اسی انگلینڈ کا سروے کیا گیا عورتوں سے پوچھا گیا تم گھریلو خاتون بن کے رہنا چاہتی ہو جو اسی طرح جیسے آج زندگی ہے 98% عورتوں نے کہا ہم گھر کی خاتون بن کے رہنا چاہتی ہیں لیکن ہمیں خامند میسر نہیں ہے ہمیں بوائے فرینڈ ملتے ہیں جو ٹیشو پیپر کی طرح مسل کے ہمیں پھینک دیتے ہیں تو اس غلاظت کا انہیں بھی پتہ چل چکا ہے لیکن اب وہ نکل نہیں سکتے جو نکالنے والے تھے وہ خود اس پر ریچھ گئے نکالنا ہم نے تھا ایمان والوں نے ہم خود اس زندگی پر ریچھ گئے ہیں اپنے آپ کو نکالو اس دلدل سے ہماری بیٹی کی عزت یہ نہیں ہے کہ وہ زینت محفل بن کے بیٹھی ہو ہماری بیٹی کی عزت یہ ہے کہ اس کا ناخن بھی نظر نہ آئے ہماری معراج یہ نہیں ہے کہ وہ اسٹیج پہ ناچ رہی ہو ہماری معراج بھی ہے کہ وہ رات کی تنہائی میں قرآن کے سامنے بیٹھ کے رو رہی ہو مجھے یاد ہے بچپن میں ہم چھوٹے چھوٹے تھے ہمارے باپ ہمیں زبردستی مسجد لے جایا کرتے تھے تو گھر گھر سے قرآن کی تلاوت کی آوازیں گاؤں چھوٹا تھا عورتوں نے قرآن کھولے ہوتے تھے اور بیٹھ کے پڑھ رہی ہوتی تھی تو میں آپ کو فرعون کی باندی کا سنا رہا تھا ایمان لے آئی فرعون کو پتا چل گیا جیسے میں یہ کہہ رہا تھا ایمان چھپتا نہیں نظر آتا ہے تو پتا چل گیا وہ پکڑی گئی تو فرعون نے اسے کہا تو موسیٰ کے رب پہ ایمان لائی کہاں لائی انہوں نے کہا آگ جلاؤ جل گئی کڑا لے کر آؤ تیل ڈالو تیل کڑا آگ ایک خوفناک مندر بن گیا تیل اس میں کھولنے لگا تو اس باندی کی دو بیٹیاں تھیں ایک دودھ پیتی تھی ایک پاؤں سے چلتی تھی یعنی کوئی ہو گیا 2.5-3 سال کی ایک 6-7 ماہ کی تو اس نے دونوں کو بلایا پکڑوا لیا اور ان کی ماں سے کہا اب اگر تو نے مجھے رب نہ مانا تو میں تیرے سامنے تیری بیٹیوں کو جلا دوں گا تو اس باندی نے کہا یہ تو دو ہیں اس سے زیادہ ہوتی تو میں وہ بھی اللہ پہ قربان کر دیتی تجھے جو کرنا ہے کر گزر ہائے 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 کھولتے ہوئے تیل کی طرف بیٹی کو کھینچ کے لے جانے والے لے جا رہے ہوں اور بیٹی کہہ رہی ہو اما اما تو وہ مانگ تھی یا پہاڑ تھا ہمالیہ بھی چھوٹا پڑ گیا اس کے سامنے
اوف نہیں کی ماں نے پتھرائی نظروں سے بس دیکھا بیٹی کو رخصت کیا وہ چلا رہی اما چونکہ اسے نظر آ رہا ہے مجھے کہاں لے جا رہے ہیں انہوں نے ٹانگوں سے پکڑا جیسے مچھلی کو تیل میں ڈالتا ہوں ایسے ڈال ایک دم جل کے راک دھواں بھی نہیں اٹھا تو اس کی ایک کمزور سی چیخ نکلی تو اللہ تعالیٰ نے ماں کی آنکھوں سے پردہ ہٹا دیا اور ماں نے اپنی بیٹی کی روح کو نکلتے دیکھا وہ کہہ رہی اماں صبر کرو ابھی اکٹھے ہونے والے ہیں بس ابھی اکٹھے ہو جائیں گے پھر انہوں نے چھوٹی بچی کو کھینچا اور اس کو اس کے سامنے تیل میں ڈال دیا پکوڑا بن گئی اللہ تعالیٰ نے پھر پردہ اٹھایا معصوم روح نے نکل کر پھر ماں کو مبارک دی ابھی اکٹھے ہو جائیں گے صبر پھر جب اس کو کھینچنے لگے تو مجھے کھینچنے کی ضرورت نہیں ہے میں خود ہی کود جاؤں گی لیکن میری یہ خواہش ہے اور کیا کہ ہم تینوں کی ہڈیوں کو اکٹھے دفن کرنا جدا نہ کرنا میری ہڈیوں کو میری بیٹیوں کی ہڈیوں کے ساتھ ہی ڈال دینا فرعون نے کہا ہاں یہ خواہش پوری کی جائے گی تو چھلانگ لگا گئی تینوں کی ہڈیاں نکال کر ایک جگہ دبا دی گئیں موسیٰ علیہ السلام اور ہمارے نبی میں 2000 سال کا تقریباً فاصلہ ہے ہمارے نبی معراج کے لیے آسمانوں کی طرف تشریف لے گئے فلسطین بیت المقدس سے اوپر اٹھے تو آپ کو مصر کی طرف سے جنت کی خوشبو آئی جنت کی خوشبو تو آپ نے جبریل سے پوچھا جبریل یہ خوشبو کیسی ہے تو انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ فرعون کی ایک باندی تھی اس کی 2 بیٹیاں تھیں وہ اس طرح قربان ہوئی تھیں ان تینوں کو ایک جگہ دفن کیا گیا وہ ہڈیاں جہاں دفن ہیں وہاں سے آج تک یہ جنت کی خوشبو آ رہی ہے یہ مائیں اور یہ بیٹیاں آج کی عورتوں کو پکڑوا دیں گی قیامت کے دن اور آج کی نسل کو گرفتار کروا دیں گی قیامت کے دن کہ اللہ پر اس حد تک اگر ہم قربان ہو سکتی تھیں ہمارے سامنے فرعون کی طاقت تھی تمہارے سامنے فرعون تو نہیں کھڑے ہوئے تو میرے عزیزو میں آج بس تمہیں یہی کہنے آیا ہوں اپنی زندگی کی منزل کو سامنے رکھ کر دن رات شب و روز گزارو ہم آزاد نہیں ہیں آزادیاں موت کے بعد ملنے والی ہیں زندگی میں اللہ اس کے رسول کے پابند بن کے چلو اپنے آپ کو پردے کا خوگر بناؤ نماز کے بغیر تم بے چین ہو جاؤ بے قرار ہو جاؤ ماں باپ زندہ ہیں اللہ کرے تمہارے تو ان کے لیے راحت بن جاؤ تم امانت ہوتی ہو تم نے پرائے گھر چلے جانا ہوتا ہے جب تک ماں باپ کا گھر نصیب ہے ان کے لیے راحت بنو ان کے لیے ٹھنڈک بنو تم جنت کا ذریعہ ہو ماں باپ اللہ کے نبی کا فرمان ہے اللہ تعالیٰ نے جس کو 2 بیٹیاں دیں اور اس نے ان کی پرورش کر کے شادی کر دی تو وہ اور میں جنت میں ایسے قریب ہوں گے جیسے 2 انگلیاں ہیں اور اللہ کے نبی کا فرمان ہے اللہ نے جس کو پہلی بیٹی دی بیٹی کے بجائے بیٹی دی اور اس نے برا نہ منایا خوش ہوا تو ایک فرشتہ آسمان سے اترتا ہے اور بچی پر اور ماں پر پر پھیلا کر دیتا ہے اور یوں کہتا ہے تم دونوں کمزور ہو جو بھی تم پہ خرچ کرے گا اللہ اس کا ساتھی ہو جائے گا تو اپنی حیثیت کو پہچانو اپنے نبی کی زندگی پڑھو اپنے نبی کی سیرت پڑھو وقت نکالو اس کے لیے دین کی کتب پڑھو آخرت کے متعلق پڑھو قرآن کو سامنے لے کر رکھو اور اپنی زندگی کی منزل طے کرو یہ زندگی اس طرح ضائع کرنے والا سرمایہ نہیں ہے اور پھر خاص طور پر یہ جوانی کا وقت جو چند صبح ہیں چند شامیں ہیں پتہ بھی نہ چلے گا اور گزر جائیں گے تو اس وقت میں اپنے اللہ کو راضی کر لو تو اللہ قیامت کے دن تمہیں عزت کے ساتھ اٹھا یہاں بھی تمہیں عزت دے گا موت کے بعد بھی تمہیں عزت دے گا اپنے آپ کو سچ کا عادی بناؤ جھوٹ سے بچو گالی سے بچو غیبت سے بچو جن سے پڑھو ان کا ادب کرو ان کا احترام کرو تمہیں اللہ تعالیٰ اس پڑھائی میں تمہارے لیے برکت دے گا جہاں جاؤ گی راحت کا سبب بن جاؤ گی صبر کرنا سیکھو سہ جانا سیکھو زبان کو بند کرنا سیکھو چپ رہنے میں جو عزت ہے وہ بولنے میں نہیں ہے لقمان علیہ السلام فرمایا کرتے تھے بیٹا
میں چپ رہنے پہ کبھی نہیں پچھتایا، ہمیشہ اپنے بول پہ پچھتایا ہوں، ہمیشہ اپنے بول پہ پچھتایا ہوں. تو میں تم سے یہ چند گزارشات کر رہا ہوں، اپنی زندگی کی ایک منزل بناؤ، وہ اللہ اس کا رسول ہے، اس کے لیے سامان اکٹھا کرو. پتہ نہیں کب بلاوا آ جائے، پتہ نہیں کب اگلے اٹھا کے ہمیں لے جائیں، کوئی ہم سے پوچھا جائے گا، کوئی ہمیں بلانے کے لیے پہلے کال آئے گی، ایک دم آنے والا آئے گا اور اٹھا کے لے جائے گا، پھر ہر رشتہ ناتا ٹوٹ جائے گا، پھر میں ہوں گا اور میرا عمل ہوگا. اس لیے اپنے ساتھ زادرہ اکٹھا کرو، اپنی آخرت کے لیے سامان اکٹھا کرو، تاکہ تمہارے لیے یہ جہان بھی اچھا بنے، وہ جہان بھی اچھا بنے، نماز کے ساتھ، ذکر کے ساتھ، تلاوت کے ساتھ، حسن اخلاق کے ساتھ اپنی زندگی کو مزین کرو. ادب سیکھو، احترام سیکھو، نظر کا جھکانا سیکھو. نظر تو مردوں سے اٹھی ہوئی بڑی ہلاکت ہے، چلے جائے کہ بچی کی اور عورت کی نظر اٹھے. یہ حیا ہی تمہارا زیور ہے، حیا ہی تمہارا زیور ہے، یہی تمہاری سب سے بڑی دولت اور تمہارا سب سے بڑا سرمایہ ہے، جو تمہیں موت کے بعد کام آنے والا ہے. کرو گی کل کو اللہ کے محبوب کی بیویوں کے ساتھ تمہیں اٹھایا جائے گا، ان کی بیٹیوں کے ساتھ تمہارا حشر کیا جائے گا. اور نہ آج ٹکے ٹکے، عزت بھی بک رہی ہے، ناموس بھی تار تار ہے، حیا کا دامن بھی داغدار ہے. ساری انسانیت انسانیت کے نام پر ہی وہ کچھ کر رہے ہیں کہ انسانیت بھی کہیں کونے میں بیٹھ کے آنسو بہاتی ہے. یہ مغرب کے اندھیرے ہیں، میں کہا کرتا ہوں مغرب میں تو سورج بھی ڈوب جاتا ہے، ہماری نسل پتہ نہیں مغرب کے پیچھے چل کے کیسے طلوع ہو جائے گی. مغرب میں تو اندھیروں کی جگہ ہے، ہماری نسل پتہ نہیں مغرب میں کون سی روشنیاں تلاش کرنے جاتی ہے. مغرب سے تو کالے تاریک قسم کے سائے ابھرتے ہیں، ہماری نسل پتہ نہیں مغرب میں جا کر کون سی سفیدیوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. مشرق ہی روشنیوں کی جگہ ہے، مشرق ہی طلوع ہونے کی جگہ ہے، ہمارا قبلہ بھی مشرق